बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एपीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नज़र डालेंगे सबसे पहले एपीपी हेडलाइंस पे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सियालकोट में सियाल एयर का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा, मुल्क की तरक्की में सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी का अहम किरदार है। मुस्तकबिल करीब में सियालकोट बरामदी सरगर्मियों का मरकज़ होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, कोरोना वायरस की वबा की पहली लहर में मुकम्मल लॉकडाउन का मुतालबा करने वाली अपोजिशन आज जलसे कर रही है। सही मानों में एहतियाती तदाबीर इख्तियार न की गई तो मौसम सरमा में मुश्किलात पेश आएंगी। तरक्की पजीर मुल्कों में गुर्बत की वजह से करप्ट अशराफिया है। नो मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से नाजायज दौलत की हदफ बनाने के अज़ाइम का खैर मकदम करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहा, तरक्की पजीर ममालिक अपने बदउनवान अशराफिया के हाथों इस्तेहसाल और गुर्बत का शिकार हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए दौलत अमीर मुल्कों में टैक्स चोरी के गैर मुल्की ठिकानों में मुंतकिल करती है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का माँ और बच्चे की सेहत और ग़िज़ाई कमी पर काबू पाने की ज़रूरत पर जोर। आबादी से मुतल्लिक सेमिनार से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा, बच्चों की पैदाइश में वक्फे से आबादी के मसले पर काबू पाया जा सकता है। आबादी की मुसद्दिका अदाद-ओ-शुमार से मुस्तकबिल के बारे में जामे मनसूबाबंदी में मदद मिलेगी। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन साद अल मालिकी की मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाकिस्तान और सऊदी अरब के मबैन गहरे तारीख़ी ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्कों के मबैन कसीरुल जहती शोबों में ताउन के मौक़े मौजूद हैं, जिनसे इस्तिफ़ादा करने की ज़रूरत है। वज़ीर ख़ारजा ने OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के इजलास में कश्मीर के हवाले से पेश करदा करारदाद की हिमायत पर सऊदी वज़ीर ख़ारजा और सऊदी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इलाकाई सलामती और पाकिस्तान की तरजीहात के हवाले से मुशावरती इजलास, कोरोना वबाई चैलेंज, मकबूजा जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल और भारतीय एकतरफा पॉलिसियों के बायस खित्ते को दरपेश चैलेंजेस के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मनसूबों की बरवक्त तकमील हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। कोरोना वबा के बायस मईशत को दरपेश मुश्किलात को कम करने में और मुल्क में सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मुआशी सफारतकारी को बरूकार ला रहे हैं। कोरोना के मामले में आलमी सतह पर दुनिया पाकिस्तान की मिसालें दे रही है। कोरोना की पहली लहर में दुनिया ने पाकिस्तान की हिकमत अमली को सराहा। हमें मुस्तकबिल को मद्देनजर रखते हुए हिकमत अमली इख्तियार करनी है। अपने अहल खाना और अपने प्यारों की खातिर एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। वफाकी वज़ीर असद उमर की NCOCO में मीडिया ब्रीफिंग, कहा, एहतियाती तदाबीर पर अमल न किया गया तो मजीद बंदिशें लगानी पड़ेंगी। हालिया दिनों में कोरोना से औसतन 7 अमवात हो रही हैं। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 45,324 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 2,963 केसेस रिपोर्ट, जबकि 60 अफराद हलाक हुए। मुल्क भर में 3,72,271 मरीज कोरोना को शिकस्त देने में भी कामयाब हुए। दुनिया भर में कोरोना केसेस मुसलसल इजाफा। वायरस से 6,77 लाख से ज़ायद अफराद अमवात की तादाद 15,44,000 से तजावुज़ कर गई। पाक बहरिया का हंगूर डे के मौका पर खुसूसी प्रोमो जारी। प्रोमो में शहदा और गाजियों को खिराज अकीदत पेश करने के साथ साथ पाक बहरिया की आबदोज हंगूर की दुश्मन के खिलाफ लाजवाल कामयाबी को उजागर किया गया। 1971 में आज ही के दिन हंगूर ने भारतीय बहरिया के जंगी जहाज कुकरी को गरकाब किया और दूसरे जहाज किरपान को मफलूज कर दिया। बागों और फूलों के शहर लाहौर की रेस कोर्स पार्क में PHA की जानिब से गुल दाऊदी की सालाना नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया गया। दिलकश फूलों से सजी नुमाइश को देखने के लिए बच्चे, बूढ़े और जवानों की कसीर तादाद ने कोरोना SOPs के तहत पार्क का रुख कर लिया। जनूबी अफ्रीका की क्रिकेट टीम ने 14 साल बाद पाकिस्तान दौरे पर आमदगी जाहिर कर दी। मेहमान टीम सीरीज में शिरकत की गर्ज से 16 जनवरी को कराची पहुंचेगी। सीरीज में 2 टेस्ट और T20 इंटरनेशनल मैच खेले जाएंगे। मैचेस कराची और रावलपिंडी में होंगे। हेडलाइंस अपने जानिए बड़ी खबरों की तफसील की जानिब और सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने सियालकोट में सियाल एयरलाइन का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुल्क की तरक्की में सियालकोट की बिजनेस कम्युनिटी का अहम किरदार है। मुस्तकबिल करीब में सियालकोट बरामदगी सरगर्मियों का मरकज़ होगा। उन्हें मुस्तकबिल में अपनी एयरलाइन की ज़रूरत पड़ना थी, इसीलिए उन्होंने यहाँ पर पहले एक शानदार एयरपोर्ट और फिर अपनी एयरलाइन बनाई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि हुकूमत सनती सरगर्मियों के फ़रोग़, कारोबार में आसानियाँ पैदा करने और कारोबारी बरादरी को सहूलियात फ़राहम करने, दूर दराज इलाकों की तरक्की और लोगों को गुर्बत से निकालने पर भरपूर तवज्जो मरकूज़ किए हुए है। उन्होंने कहा कि कारोबारी बरादरी के FBR, स्टेट बैंक और दूसरे महकमों के मुतालिक मसाइल हल करेंगे। अवामी मसाइल के हल के लिए मौसर बल्दियाती निज़ाम ला रहे हैं। कोरोना वायरस की वबा की सूरत हाल में मुआशी सरगर्मियाँ जारी रखना अहम चैलेंज था। हुकूमत ने ठोस इक़दामात से जारी खातों के खसारे पर काबू पाया है।
وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ترقی پذیر ملکوں میں غربت کی وجہ سے کرپٹ اشرافیہ ہے اور نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن کی طرف سے ناجائز دولت کو ہدف بنانے کے عزائم کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ترقی پذیر ممالک میں اپنی بدعنوانی اشرافیہ کے ہاتھوں استحصال اور غربت کا شکار ہیں، جو منی لانڈرنگ کے ذریعے دولت امیر ملکوں اور ٹیکس چوری کے غیر ملکی ٹھکانوں پر منتقل کرتی ہیں۔ امریکہ کے معروف فارن پالیسی جریدے میں امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن نے اپنے مضمون میں کالے دھن کے خلاف اقدامات کو اپنی اولین ترجیح قرار دیا ہے۔ جریدے کے مطابق توقع کی گئی ہے کہ نہ صرف یہ امریکہ بلکہ بیرون ملک کالے دھن کی روک تھام کے لیے امریکی صدر کی انتظامیہ کا محور ہوں گے۔ جو بائیڈن نے اوباما کے نائب صدر کی حیثیت سے کرپشن کی رقم کے ناجائز استعمال کے خلاف جنگ کو اپنا نصب العین بنائے رکھا، اور وہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ وہ صدر کی حیثیت سے بھی اسی پر توجہ مرکوز کریں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے ماں اور بچے کی صحت اور غذائی کمی پر قابو پانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ بچوں کی پیدائش میں وقفے سے آبادی کے مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے تمام متعلقہ فریقوں کے درمیان مربوط روابط اور جامع حکمت عملی وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ آبادی کے مصدقہ اعداد و شمار سے مستقبل کے بارے میں جامع منصوبہ بندی میں مدد ملے گی۔ بدھ کو آبادی سے متعلق سیمینار سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ اس وقت پاکستان کو کورونا وبا کی دوسری لہر کا سامنا ہے۔ ہمیں اس وبا سے بچاؤ کے لیے اپنے SOPs پر بھرپور طریقہ کار سے عمل کرنا چاہیے، عوامی مقامات پر ماسک پہننا چاہیے، بار بار ہاتھ دھونے چاہیے اور سماجی فاصلے کا خیال رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ غربت کے خاتمے اور تعلیمی شعبے کی ترقی اہم چیلنجز ہیں۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین گہرے تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین کثیر الجہتی شعبوں میں تعاون کے مواقع موجود ہیں جن سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں تعینات سعودی سفیر نواف بن سعد المالکی سے ملاقات میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ نائجر میں منعقدہ اویسی وزرائے کونسل کے اجلاس میں اس موقع پر سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود کے ساتھ ملاقات اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کا موقع ملا۔ پاکستان کی دو طرفہ تعلقات سے اویسی وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس میں کشمیر کے حوالے سے پیش کردہ قرارداد کی حمایت بھی کی اور سعودی حکومت کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین گہرے تاریخی برادرانہ تعلقات جبکہ پاکستانیوں کے کثیر التعداد گزشتہ کئی دہائیوں سے سعودی عرب میں مقیم ہے اور سعودی عرب کے تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستان اور یونان نے باہمی تعلقات کو مزید مستحکم بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ سے یونان کے سفیر نے وزارت داخلہ میں ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یونانی سفیر نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی بڑی تعداد میں یونان میں مقیم ہیں۔ دونوں ممالک میں حکومتی سطح پر اچھے تعلقات موجود ہیں، غیر قانونی طور پر مقیم افراد کے خلاف کارروائی میں تعاون کے شکر گزار ہیں۔ وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ نے کہا کہ وزارت داخلہ کی جانب سے ہر ممکن تعاون یقینی بنایا جائے گا، اور انہوں نے کہا کہ وزارت داخلہ نے غیر قانونی طور پر مقیم افراد کی واپسی کے لیے خصوصی طیارے کو پاکستان لانے کے لیے فوری کارروائی کی اور یہ اقدامات باہمی تعلقات اور مزید مستحکم بنانے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبوں کی بروقت تکمیل ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ کورونا وبا کے باعث معیشت کو درپیش مشکلات کا کم کرنے کے لیے اور ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے معاشی سفارتکاری کو بروئے کار لا رہے ہیں۔ وزارت خارجہ میں علاقائی سلامتی اور پاکستان کی ترجیحات کے حوالے سے مشاورتی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ کورونا عالمی وبائی چیلنج کے دوران مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی قابض افواج پر تشدد کارروائیوں کا تسلسل انتہائی قابل تشویش ہے۔ پاکستان نے ڈوزیئر کے ذریعے دہشت گردی کی کارروائیوں میں بھارت کے ملوث ہونے کے ٹھوس ثبوت اور ناقابل تردید ثبوت دنیا کے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی ہندوتا سوچ پر مبنی پالیسیوں نے پورے خطے کے امن و استحکام کو خطرات سے دوچار کر دیا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ افغانستان میں امن و استحکام پورے خطے کے لیے انتہائی ناگزیر ہے۔ پاکستان افغان امن عمل سمیت خطے میں قیام امن کے لیے اپنا مصالحانہ کردار خلوص نیت کے ساتھ ادا کرتا رہے گا۔ اجلاس میں کورونا وبائی چیلنج، مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال اور بھارتی یک طرفہ پالیسیوں کے باعث خطے کو درپیش چیلنجز کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوسری جانب وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ برطانوی، یورپی پارلیمنٹ، امریکی کانگریس اور دنیا بھر کی اہم پارلیمنٹس کو مقبوضہ کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے۔ بھارت اپنی اندرونی کمزوریوں سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ ہندوستان کی جارحانہ پالیسیوں کے حوالے سے بیان میں شاہ محمود قریشی نے کہا کہ میں بطور وزیر خارجہ اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور سیکیورٹی کونسل کے صدر کو متعدد خطوط کے ذریعے پاکستان کی تشویش سے آگاہ کرتے ہوئے بتا چکا ہوں کہ بھارت اپنی اندرونی کمزوریوں سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ آج مقبوضہ جموں و کشمیر کی صورتحال کافی بگڑ چکی ہے۔ جو پالیسیاں کشمیریوں پر مسلط کی گئی ہیں، تمام کشمیری اس پر سراپا احتجاج ہیں۔ کورونا وبا کے حوالے سے جس طرح ہندوستان نے غیر ذمہ دارانہ اقدامات کیے ہیں،
ان سے متاثر ہوئی ہے، جبکہ بھارت کی ان پالیسیوں کی خلاف کسان پورے بھارت میں سراپا احتجاج ہیں۔ اپوزیشن، ٹریڈ یونینز، وکلاء اور طلباء بھی اس احتجاج میں شامل ہو چکے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہمیں خدشہ ہے کہ بھارت اس داخلی صورتحال سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی ناٹک رچا سکتا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ بھارت کی جانب سے 5 اگست 2019 کے یک طرفہ غیر آئینی اقدامات کے خلاف ہزاروں کشمیریوں نے لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ پاکستان دنیا کی پارلیمنٹریز جمہوریتوں کی توجہ بھارت کے جارحانہ اقدامات کی طرف دلا رہا ہے۔ بھارت اس وقت حواس باختہ دکھائی دے رہا ہے، ان کی ذمہ دارانہ دھمکی آمیز زبان استعمال کر رہا ہے اور ان کی بوکھلاہٹ کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بھارت کے غیر قانونی طور پر زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے حق خود ارادیت کے اصول کی کشمیریوں کی جدوجہد کو دبانے کے لیے علاقے میں قتل عام کا سلسلہ تیز کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری کی گئی ایک تجزیاتی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے آج ضلع پلوامہ کے علاقے نٹکن میں مزید 3 کشمیری نوجوان وحشیانہ طریقے سے شہید کر دیا گیا، اور رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نریندر مودی کی فسطائی بھارتی حکومت کی طرف سے گزشتہ برس 5 اگست کو کیے گئے غیر قانونی اقدام کے بعد مقبوضہ علاقے میں نسل کشی کے خدشات کئی گنا بڑھ گئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی ماہرین نے بھی مقبوضہ علاقے میں نسل کشی کے خطرات سے خبردار کیا ہے۔ رپورٹ میں افسوس ظاہر کیا گیا کہ بھارتی فوجی محاصرے اور تلاشی کے نام پر نام نہاد کارروائیوں کے دوران کشمیریوں کو بے رحمی سے قتل، معذور اور تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں اور ان کی املاک تباہ کر رہے ہیں۔ عالمی برادری نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر خاموشی اختیار کر رکھی ہے، جو کہ افسوسناک ہے۔ NCOC کے سربراہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا ہے کہ کورونا کے معاملے پر عالمی سطح پر دنیا پاکستان کی مثالیں دے رہی ہے۔ اپنی خاطر، اپنے اہل خانہ اور اپنے پیاروں کی خاطر احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ NCOC میں میڈیا بریفنگ کے دوران وفاقی وزیر نے کہا کہ اگر لوگوں نے احتیاطی تدابیر اختیار نہ کی تو شاید ہفتے بعد خدشہ ہے کہ مزید بندشیں لگانی پڑیں۔ اسپتالوں میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہوتا آ رہا ہے اور اموات بڑھتی جا رہی ہیں۔ 2 ماہ کے دوران کورونا کے مثبت کیسز کی تعداد اور اموات میں 4 گنا اضافہ ہوا ہے۔ اور بات کر لیتے ہیں ملک بھر میں کورونا کیسز میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ملک بھر میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 45,324 ہو گئی ہے۔ NCOC کے کورونا وائرس کی تعدادی اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں 9,842، سندھ میں 22,562 اور خیبر پختونخوا میں 4,551 مریض زیر علاج ہیں۔ بلوچستان میں 513 اور اسلام آباد میں 6,280 کیسز باقی رہ گئے ہیں۔ اسی طرح گلگت بلتستان میں 160، جبکہ آزاد کشمیر میں 1,416، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 2,963 کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ اس دوران 60 مریض جاں بحق ہوئے ہیں۔ ملتان میں کورونا SOPs پر عمل درآمد کرانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی کوششیں جاری اور ساری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں پر 15,000 روپے جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ پرائس مجسٹریٹ طارق ولی نے بوسن روڈ پر واقع ہوٹل پر 5500 روپے جرمانہ عائد کیا۔ پرائس مجسٹریٹ عبدالخالق نے سبزی منڈی میں SOPs کی خلاف ورزی پر 2500 روپے جرمانہ کیا۔ پرائس مجسٹریٹ افضل حراج نے دولت گیٹ ایریا میں دکاندار کو 3000 روپے جرمانہ کیا اور قادرپورہ میں بھی واقع 2 ہوٹلوں کے مالکان پر 5500 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ ملک کو درپیش مسائل کو نکالنے کے لیے تمام صوبوں کو وفاق کے ساتھ مل کر خصوصی اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ ملک کورونا وائرس کی وبا کی دوسری لہر سے نبردآزماں ہے۔ پہلے سے کمزور ملک کی معیشت کورونا وائرس کی وبا کی پابندیوں کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر مشتاق غنی سے گفتگو کرتے ہوئے اسپیکر قومی اسمبلی نے اسد کیسر نے کہا کہ ملک کو درپیش بحران پر قابو پانے کے لیے مشکل فیصلے کرنے ہوں گے۔ معاشی بحران سے نمٹنے کے لیے کفایت شعاری مہم پر حقیقی معنوں میں عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاق اور صوبوں کو قانون سازی کے ذریعے عوامی نوعیت کے اہم مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہوں گے۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے قانون کے اجلاس ہوا۔ پنجاب میں پناہ گاہ اتھارٹی ایکٹ 2020 کا مسودہ منظور کیا گیا ہے۔ اجلاس میں پروونشنل ڈرگ فورس کی تشکیل کی تجویز پر اتفاق کیا گیا، جبکہ پنجاب لوکل گورنمنٹ لینڈ یوز پلان رولز 2020 میں ترمیم کی تجویز منظوری بھی دی گئی ہے۔ لوکل گورنمنٹ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو مسلم فیملی لاز میں بطور چیئرمین مصالحاتی کونسل افعال سر انجام دینے کی تجویز منظور کر لی گئی ہے۔ باغوں اور پھولوں کے شہر لاہور کی ریس کورس پارک میں PSA کی جانب سے گل داؤدی کی سالانہ نمائش کا افتتاح کر دیا گیا۔ دلکش پھولوں سے سجی نمائش کو دیکھنے کے لیے بچے، بوڑھے اور نوجوانوں کی کثیر تعداد نے کورونا SOPs کے تحت پارک کا رخ کر لیا۔ مزید احوال جانتے ہیں لاہور سے رب نواز باجوہ کی اس رپورٹ میں۔ ریس کورس پارک لاہور میں گل داؤدی کی سالانہ 7 روزہ نمائش کا افتتاح کر دیا گیا۔ 180 سے زائد رنگ برنگے پھول
खूबसूरत अंदाज में सजे तो लोग दीवाना वार देखने को निकल आए। शहरियों की बड़ी तादाद पार्क के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ अंदोज होती रही। नेचर के साथ जो मोहब्बत है वो हर इंसान को होती है, लेकिन हमें तो कुछ ज़्यादा ही है कि मैंने फूल को अपने बालों में लगा लिया, इससे ज़्यादा क्या खुशी का इजहार होगा। मैं पिछले साल भी यहाँ आया था तो बिल्कुल ये सीन था, म्यूज़िक वाले भी थे, फ्लावर्स के, जब ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए इस बार फिर मुझे पता चला तो इसलिए मैं इस बार फिर आया। आप देख रहे हैं कि कोरोना की ये जंग फूलों के संग PHA बाकायदा तौर पे न सिर्फ खुद लड़ रहा है बल्कि लाहौर की आवाम के लिए ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। बाकायदा तौर पे हर तरफ आप देख लें, चारों तरफ आपको मुख्तलिफ रंगों में, मुख्तलिफ वैरायटी में, मुख्तलिफ पैटर्न में ये फूल सजे हुए हैं जो खुशामदीद कहते हैं। इस मौके पर चेयरमैन PHA ने APP से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि कोरोना के हालात में फूलों के मुकाबले की नुमाइश का इनेकाद करके लोगों को ज़हनी सुकून फराहम करने की कोशिश की गई है। शहर लाहौर के दामन में आज हमने गुले दाऊदी के फूलों की जो नुमाइश है उसका इनेकाद किया है, और इस नुमाइश में आप हर तरफ देख सकते हैं खूबसूरत फूल हैं। कोरोना के टाइम के ऊपर देखिए सारी चीज़ें बड़ी मदम पड़ गई, आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी और आपकी जो एक्टिविटीज़ थी जितनी भी, वो सारी की सारी मदम पड़ गई। तो मैं समझता हूँ कि यहाँ पे एक उम्मीद की किरण है। जलानी पार्क में होने वाली गुले दाऊदी की ये 7 रोज़ा नुमाइश कोरोना की हलाकत अंगेजियों में शहरियों के लिए खुशी और इत्मीनान का एक बेहतरीन मौका है, जिससे फ़ायदा ना उठाना एक बड़ी कोताही होगी। कैमरा टीम मोहम्मद जमील और साकब शहजाद के साथ रब नवाज बाजवा, APP न्यूज़ लाहौर। पाक बहरिया ने हंगूर डे के मौका पर खुसूसी प्रोमो जारी कर दिया। प्रोमो में शोहदा और गाजियों को खिराज अकीदत पेश करने के साथ साथ पाक बहरिया की आबदोज हंगूर की दुश्मन के खिलाफ लाजवाल कामयाबी को उजागर किया गया है। तर्जमान पाक बहरिया के मुताबिक 1971 की जंग में पाक बहरिया की आबदोज हंगूर ने बहादुरी की अजीम तारीख रकम की। 1971 में आज ही के दिन पाक बहरिया की आबदोज हंगूर ने भारतीय बहरिया के जंगी जहाज़ कुकरी को गरकाब किया और दूसरे जहाज़ किरपान को मफलूज कर दिया। पाक बहरिया पाकिस्तान की बहरी हुदूद और साहली मफादात की मुहाफिज। पाकिस्तान के दिफा में पाक बहरिया के मौजूदा और बुनियादी किरदार के पीछे कई शहदा और गाजियों की बेमिसाल शुजाअत की रवायात शामिल हैं। उन्हीं में 1965 पाक भारत जंग में दुश्मन पर धाक बिठाने वाली सबमरीन गाजी का दलेराना किरदार और 9 दिसंबर 1971 को हंगोर की गाजी बनकर सुरखरू होने की तारीख भी शामिल है। दुश्मन बारहा सबक सीखने के बाद भी बाज आने के लिए आमादा नहीं था। 9 दिसंबर 1971 को दुश्मन के बहरी जहाज़ों किरपान और कुकरी को खबर न थी कि ज़ीरक सबमरीन हंगोर ज़ेरे आब अर्ज़ पाक की हिफाजत के लिए मौजूद थी। सबमरीन हंगोर ने दुश्मन की बुज़दिली को आया करते हुए उनकी किस्मत का फैसला कर दिया। दोनों जहाज़ों के निशाने की हद में आते ही सबमरीन हंगोर की जानिब से उन पर टॉर्पीडोज दागे गए। बहरी जहाज़ कुकरी धमाके से दोलख्त हुई तस्वीर बना और पाकिस्तानी सबमरीन हंगोर सुरखरुई के जज्बे से सरशार हुई और दुश्मन ने इस जंग की भारी कीमत चुकाई। इतना ही नहीं, भारतीय बहरी जहाज किरपान भी अपने अंजाम को पहुंचा और उस दिन के बाद से वो समुंदर के पानियों को छू तक न सका। पाक बहरिया की ये फातह आबदोज वतन की मोहब्बत में सुरखरू होकर वापस अपने परचम के साए तले आन पहुंची। खबर दिया आपको खेल के मैदान से। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों का नेवी लैंड क्वींसटाउन पहुंचने के बाद पहला ट्रेनिंग सेशन शुरू हो चुका है। पहले सेशन में खिलाड़ियों ने टीम के हेड कोच एजाज अहमद की ज़ेर निगरानी
नेट प्रैक्टिस की है। प्रैक्टिस सेशन 3 घंटे तक जारी रहा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हारिस सोहेल ने कहा कि 14 दिन से ट्रेनिंग को बहुत मिस कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नेट सेशन के लिए सब बहुत पुरजोश थे। हारिस सोहेल ने कहा कि 14 दिन के गैप के बाद पहले तरबीती सेशन में हल्की ट्रेनिंग की है। इसके साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता कंडीशन से हम आहंग होने की कोशिश कर रहे हैं। जनूबी अफ्रीका की क्रिकेट टीम ने 14 साल बाद पाकिस्तान दौरे पर आमादगी जाहिर कर दी है। मेहमान टीम सीरीज़ में शिरकत की गर्ज से 16 जनवरी को कराची पहुंचेगी। दो तरफा सीरीज़ में शामिल टेस्ट मैचों की मेज़बानी कराची और रावलपिंडी के स्पुर्द की गई है। सीरीज़ में 2 टेस्ट और 3 T20 इंटरनेशनल खेले जाएंगे। 3 T20 मैचेस लाहौर में खेले जाएंगे। दोनों टेस्ट मैचेस ICC वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का हिस्सा होंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर इंटरनेशनल क्रिकेट जाकिर खान ने जनूबी अफ्रीका क्रिकेट टीम के दौरे पाकिस्तान के हवाले से अपने वीडियो पैगाम में कहा कि सीरीज़ का पहला टेस्ट मैच 26 से 30 जनवरी तक नेशनल स्टेडियम कराची में खेला जाएगा। दूसरा टेस्ट 4 फरवरी से रावलपिंडी में शुरू होगा, जबकि सीरीज़ के तीनों T20 इंटरनेशनल मैचेस कज़ाफ़ी स्टेडियम में 11, 13 और 14 फरवरी को होंगे। ABP न्यूज़ से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर के लिए देखते रहिए ABP न्यूज़ या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट abp.com.pk।